अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की जो वीडियो है ये रिज़ॉर्ट विला या फार्म हाउस आप कह लें, एलान में है। इसका मैं आप लोगों को टूर कराऊंगी जहाँ पे हम लोग ईद पर गए थे, और इसकी मतलब क्या चार्जेस वगैरह थे वो सब मैं आपके साथ शेयर करूँगी। उसके अलावा कितने रूम्स थे और बाकी जो क्या क्या फैसिलिटीज़ थी जो यहाँ पर आप अगर चाहें तो आपको मिल सकती हैं। उसके अलावा क्या चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पर जाते हुए अपने साथ लेकर जानी चाहिए या फिर किसी भी रिजॉर्ट वगैरह में जाते हुए। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अभी इस वक्त हम लोग जा रहे हैं एलान की तरफ। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, और अगर किसी के साथ आप शेयर कर सकते हैं इस वीडियो को तो शेयर भी कर दें। अभी बस हम लोग पहुंच गए हैं। काफ़ी लंबी ड्राइव थी, 2 घंटे से ज़्यादा की ड्राइव थी। अभी ये जो है एंट्रेंस है इस फार्म हाउस की। यहाँ पे आपको सामने नज़र आ रहा है बच्चों का प्ले एरिया है। अभी फ़िलहाल तो काफ़ी धूप है, शाम के टाइम पे यहाँ पे हम लोग बच्चे वगैरह खेल सकते हैं आके। ये जो फार्म हाउस है ये काफ़ी मतलब ज़्यादा इसमें रूम्स हैं। तो बड़ी फैमिली हो या फिर अगर आप अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ मिलकर जा रहे हैं तो आप लोग डिवाइड कर सकते हैं अपने एक्सपेंसेस को। और ये जो फार्म हाउस है ये फैमिलीज़ के लिए ही बुक होता है। ये यहाँ पे एंट्रेंस ही राइट साइड पे एक बेडरूम है। चलिए फिर से देखते हैं। फर्स्ट जो बेडरूम है राइट साइड पे, इसमें इस तरह से एक बेड है। उसके बाद यहाँ पे है डबल एक बंक बेड। और अभी यहाँ पे हम अभी आए हैं तो सामान हमारा यहीं पे पड़ा है। उसके बाद ये सामने एक रूम है, इसके साथ ये अटैच वॉशरूम है। हर रूम के साथ एक एक वॉशरूम अटैच है। इस रूम में 3 सिंगल बेड हैं। इसके बाद इसके ऑपोजिट साइड पे ये एक और बेडरूम है, और साथ यहाँ पे इसका वॉशरूम है। इस रूम के सामने ही आपको डाइनिंग एरिया नज़र आ रहा है। और यहाँ सामने सिटिंग एरिया है पूरा। देखिए काफ़ी खूबसूरती से इसको सजाया गया है। डेकोरेशन जो भी है सब एक दूसरे से मुताबिकत रखती हुई की गई है। अब ये एक और बेडरूम है यहाँ पे। ये 4th बेडरूम में हम अभी आए हैं। यहाँ पे बच्चों के लिए छोटे बेड जो हैं वो मौजूद हैं। उसके बाद यहाँ से बाहर देख लेते हैं। बाहर यहाँ से नज़र आ रहा है प्लेइंग एरिया। उसके बाद ये नेक्स्ट 5th बेडरूम है, और यहाँ पे है इसका अटैच्ड बाथ। और अब ज़रा बेडरूम को देख लेते हैं। ये भी इसी तरह से, इसमें एक बेड है, उसके बाद 2 छोटे बच्चों के लिए बेड हैं। हाँ, इस फार्म हाउस का नाम है 7 स्टार फार्म हाउस। आप गूगल करेंगे आपको लोकेशन वगैरह सब कुछ मिल जाएगा। और इसका जो पूल है वो कवर्ड है। ये देखिए यहाँ पे फाउंटेन है बाहर। अभी थोड़ी देर में आपको बाहर भी लेकर चलती हूँ। चलिए अब ये जो रूम है इससे हमारे हैं बाहर। राइट साइड पे ये एक डोर है, ये जो बैकयार्ड की तरफ खुलता है। यहाँ पे जो आपको सोफ़े और ये चेयर्स वगैरह नज़र आ रही हैं, शाम को जब थोड़ी सी धूप ढलने लगेगी तब इसको जो यहाँ पे मुलाजमीन वगैरह होते हैं वो इसको निकाल के बाहर लगा देंगे।
وہاں پہ آپ بیٹھ سکتے ہیں، شام کو چائے وغیرہ پی سکتے ہیں، جو بھی اپنے کھانا پینا ہو کھا سکتے ہیں۔ تو چلیے اب میں آپ کو لے کر چلتی ہوں پول والے ایریا میں۔ پول ایریا سے پہلے یہاں پر ایک واش روم ہے، اس کے بعد اس کے سامنے جو ہے وہ واش بیسن وغیرہ ہے۔ اب ہم آگے ہیں پول ایریا میں، کورڈ پول ہے، سامنے یہ صوفہ وغیرہ سیٹنگ کا انتظام ہے۔ اس کے علاوہ اس وقت اس طرف جو ہے وہ چائے اور کافی وغیرہ کے لیے سارا سامان موجود ہے۔ یہ اسپیکر بھی ہے یہاں پہ، ایک بلو، وائٹ اور یلو اس طرح سے اس کی ڈیکور وغیرہ کی گئی ہے۔ یہ یہاں پر اس طرف ٹیبل ٹینس کھیلنے کے لیے ٹیبل ہے، اس کے بعد اس کے سامنے 3 جو ہے باتھ روم ہیں۔ یعنی پول سے اگر آپ نکل رہے ہیں اس کے بعد آپ یہاں پہ شاور لے سکتے ہیں اندر جانے سے پہلے۔ پر ہر واش روم میں شیمپو وغیرہ، شیمپو، باڈی واش، ہینڈ واش ایسی چیزیں موجود تھیں۔ اس کے علاوہ ویسے تو ٹاولز بھی ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ ٹاولز نہیں تھی، وجہ سے جو لوگ ٹاولز نہیں لائے تھے ان کو کافی مشکل ہو رہی تھی۔ ہم لوگ تو اپنے ٹاولز لے کر گئے تھے، لیکن ٹاولز جو نہیں لائے تھے ان کے لیے مشکل تھا۔ اب یہ جو ڈور اس وقت تو لاک ہے، لیکن یہ باہر سے پورا جو ایریا ہے باہر کا اس سے اٹیچ تھا یہ۔ تو باہر کا ٹور بھی آپ کو کرواتی ہوں ابھی تھوڑی دیر میں۔ اس کے جو پر نائٹ ریٹس ہیں ویسے تو 2500 درہم آپ کو ملیں گے گوگل میں اگر دیکھیں گے۔ اس کے علاوہ جب عید وغیرہ اس طرح اسپیشل ڈیز ہوں یا ویکینڈز ہوں تو اس کے ریٹس جو ہیں وہ 3100 درہم جو ہیں وہ پر نائٹ ہو جاتے ہیں۔ چلیے یہاں سے یہ مین ڈور ہے، مین ڈور سے باہر چلتے ہیں۔ ایک تو بیک ڈور میں نے آپ کو دکھایا تھا، مین ڈور سے بھی باہر جا کے پورا آپ کو گول ایک چکر لگانا پڑے گا تو آپ بیک ڈور پہ بھی پہنچ جائیں گے۔ یہاں پہ لیفٹ سائڈ پہ آنے سے یہ پلینگ ایریا آ جاتا ہے۔ دھوپ اس وقت تھوڑی ڈھل چکی ہے۔ اب یہ رائٹ سائڈ پہ آئیں گے تو رائٹ سائڈ پہ کچن جو ہے ان کا باہر ہی ہوتا ہے، کیونکہ ان کے جو یہاں پہ کچن تھا رائٹ سائڈ پہ، لیکن ابھی میں تھوڑا سا راؤنڈ لگاؤں گی، پورا باہر کا ایریا دیکھیں گے۔ یہاں پہ رسی لٹکی ہوئی ہے، بچے جب پول سے نکلیں گے تو یہاں پہ آپ آرام سے ان کے کپڑے سکھا سکتے ہیں۔ موسم ٹھیک تھا آج کا، بس بارش نہیں ہے، ٹھنڈک بھی نہیں ہے، بس دھوپ نہیں ہے تیز۔ ویسے بھی اب تو شام ہو چکی ہے، سورج ڈھل چکا ہے۔ تو ہم کر رہے تھے کچن کی بات۔ کچن ان کا باہر ہی ہوتا ہے، کیونکہ ان کے ملازمین وغیرہ ہوتے ہیں جو کوکنگ کر کے تو گھر میں بھیج دیتے ہیں۔ یہ دیکھیے یہاں پہ لیفٹ سائڈ میں بھی اچھی سی ڈیکوریشن تھی، فاؤنٹین ہے یہاں پہ، میں آپ کو بعد میں وہ ڈیکوریشن دکھاتی ہوں۔ ابھی دیکھیے شام ہو چکی ہے تو یہ جو صوفہ اور چیئرز وغیرہ یہ ساری باہر لگا دی ہیں انہوں نے۔ اصل میں آئی ہوں اپنے بیٹے کو ڈھونڈنے کے لیے، اس نے مجھے بولا کہ میں پارک میں پلینگ ایریا میں جا رہا ہوں، لیکن وہ وہاں پہ نہیں ہے، تو مجھے پورا یہاں پہ دیکھنا پڑے گا۔ یہ دیکھیں سامنے انہوں نے یہاں پہ مختلف قسم کے پودے لگائے ہیں، جس میں انجیر ہے، لیموں کے پودے ہیں جن پہ لیموں لگے ہیں۔ ارحم
تو یہاں پہ آ گیا تھا میرا بیٹا دوسری سائڈ پہ، وہاں سے نکل کے یہاں پہ دوسرے فیملی ممبر سے ان کے پاس چلا گیا. تو مجھے بتا رہا ہے کہ وہاں پہ بکریاں وغیرہ اس طرح دوسرے جانور ہیں. تو جانوروں کا جو میرے پاس ویڈیو کلپ ہے وہ میں آپ کو بعد میں دکھاؤں گی. ہرن بھی سنا ہے میں نے یہاں پہ تھے، لیکن کافی دور تھا اور وہاں پہ کچھ ملازمین تھے تو میں اس ایریا میں نہیں گئی. ہاں جی، تو میں آپ کو تو جھولوں میں بھیج کے آئی تھی. کیا؟ پھر ادھر سے مسالہ ڈھونڈ کے آئی ہوں. آ جاؤ. یہاں پہ کچن، یہاں پہ بھی میں کام کرتے ہوئے تھی، میں نے یہاں پہ کلپ بنا لیا تھا، وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. باقی یہاں سے ریلیٹڈ جو بھی ولاگ ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.